बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर एक नए वीलॉग के साथ। हुकूमत ने एकदम से कुछ पत्ते शो करने की कोशिश की है। मैं इनको पत्ते कम ये कह रहा हूं कि अपनी सुबकी थोड़ी छुपाने की कोशिश की है, ये जो एकदम बिल्कुल कॉर्नर कर दिया गया हुकूमत को इस्टेब्लिशमेंट के तरफ से, इस्टेब्लिशमेंट के मुबैना नुमाइंदों की तरफ से। उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जिस तरीके से जो पार्लियामान के अंदर हुकूमत की नून लीग की जो सुबकी है उसको मजीद रोशनास कराया, मजीद हाईलाइट किया, जब बिलावल भुट्टो अचानक से तमाम 8 बजे के प्राइम टाइम्स में आए एक सर्टन अंडरस्टैंडिंग के साथ और बताया कि अब मैं आईनी तरमीम लेके आऊँगा, अब पीपल्स पार्टी आईनी तरमीम लेके आएगी। और हाँ, जब हम इस तरमीम के मुसवदे पर किसी हद तक हम लोग रजामंद हो गए तो फिर हुकूमत को भी रजामंदी जाहिर करवा ही दी जाएगी। उसके बाद ज़ाहिरी बात है एक कुछ दूररस नताइज होते हैं, कुछ शॉर्ट टर्म गोल्स होते हैं। अब खैर इसके के मुसवदे के अंदर बहुत सी ऐसी चीज़ें थी जो पाकिस्तान की अवाम के बुनियादी इंसानी हकूक़ से भी खैर उसको काफ़ी ज़्यादा मुतसादम थी, लेकिन एक उस पूरे मुसवदे का एक छोटा सा पार्ट जो है वो जुडिशरी में के हवाले से जो अपकमिंग कुछ केसेस हैं उनकी समाअत हैं उसके ऊपर थोड़ा असरअंदाज होना था। तो उन पत्तों में कुछ दरमियानी कुछ रास्ता निकालने की कोशिश की गई है जिस पर चला जा सकता है। खबर ये थी जी, आइनी तरमीम में नाकामी के बाद कुछ फौरी मकासद के असूल के लिए एक प्लान बी है जो गवर्नमेंट की तरफ से तैयार है और बाकायदा तौर पर ज़राए के ज़रिए खबर फ्लोट की गई है, मेन स्ट्रीम मीडिया को ये खबर दी गई है। इसका मतलब है यहाँ कुछ कुक हो रहा है। और वो किस बिना पे हो रहा है कि कानून जो नहीं है, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल एक्ट, जो 2023 में इसी पार्लियामान ने मंजूर किया था, जिसके तहत जो फ़र्द वाहिद है यानी सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस है, चाहे बेंचेस की तश्कील हो, चाहे केसेस की सुनवाई हो, जो उनका जो इख्तियार था ना वो 3 सीनियर जजेस के अंदर तकसीम कर दिया गया था। यानी मौजूदा तौर पर काजी फाइज़ा साहब कोई बेंच की तश्कील करते हैं और केसेस की फोकियत का अंदाज़ा करते हैं। उनके साथ साथ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब होते हैं और जस्टिस मुनीब अख्तर होते हैं। ये तीनों सीनियरिटी में एक के बाद एक आ रहे थे। तो उससे हुकूमत हो गई है परेशान कि भाई मुसलसल काजी फाइज़ा साहब किस तरफ जा रहे होते हैं, 2 जजेस किस तरफ जा रहे होते हैं, केसेस दूसरे हैं। तो सुप्रीम कोर्ट की 3 रुकनी कमेटी को ख़त्म करने की तैयारियां जी, जो खुद ही इन्होंने 2023 का एक्ट जो बनाया था उसको 2024 में अब ख़त्म करने और इख्तियारात कम किए जाएंगे जी 3 रुकनी कमेटी के। इसके मुख्तलिफ चीज़ें सामने, जिसमें मुकदमात मुकर्रर करने का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ काजी फाइज़ा साहब को तफवीज़ हो सकता है। ठीक है जी, जिस सिलसिले में काबीना से, और सिर्फ काबीना से पास होना है, इसके लिए कोई पार्लियामान के इजलास नहीं बुलाने हैं, सिर्फ काबीना से पास होना है और सदर मुमलिकत ने इसके ऊपर दस्तखत कर देने, यानी कोई लंबी ऐसी चौड़ी प्रैक्टिस नहीं है। और ये खबर है कि काबीना में फौरी तौर पर तरमीम के लिए इसको डेफिनेटली पेश किया जाएगा। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2024 का इसको नाम दिया जाएगा जी। और ना सिर्फ ये बल्कि फ़र्द वाहिद के इख्तियारात जो है ना वो अब अपनी मर्जी से जो बेंच तश्कील देने के थे, या तो वो सिर्फ और सिर्फ काजी फाइज़ा साहब को तफवीज़ कर दिए जाएंगे, उनको इख्तियार दे दिया जाएगा, लेकिन दूसरी ऑप्शन ये है कि वो कमेटी के दीगर अरकान अपनी मर्जी से चुन सकते हैं। यानी जस्ट वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब उस कमेटी में नहीं बैठे तो वो कहेंगे कि जस्टिस अफगान साहब को बिठा दें जी, मुझे वो उनकी ज़रूरत है, जस्टिस याहिया अफरीदी को बिठा दें। यानी वेट और वजन बराबर करने के लिए, क्योंकि एक के मुकाबले में अगर 2 ने अगर वेटेज दिए तो उस हिसाब से ये सारा काम हो सकता है। लेकिन इस पर नीयत बड़ी मैटर कर रही है ना, तो नीयत इस वक्त हुकूमत जो भी कर रही है वो बादी नजर आ रही है। तीसरा ये कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की कमेटी के मेंबरान की तादाद बढ़ा दी जाए, 3 है, 3 से 7 कर दी जाए, 3 से 5 कर दी जाए, 2 ऐसे जजेस लेके आए जाएं जो काजी फाइज़ा साहब की रूह के, जिस्म के और दीगर चीज़ों के बहुत बहुत ज़्यादा करीब हैं, उनके एक्ट्स के बहुत ज़्यादा करीब हैं। यानी एक सर्टन दोस्ती का हामद आवा जिनके साथ बहुत ज़्यादा है, या अंडरस्टैंडिंग का हामद आवा बहुत ज़्यादा है। तो ये सब करने जा रही है। और इसके बाद क्या होगा कि हुकूमत के कुछ ऐसे केसेस हैं जो प्रायोरिटी पे हैं और जिनको फ़ौरन लगना चाहिए, जिनको जल्द निपटाया जाना चाहिए, स्पेशली मखसूस नशस्तों वाली सारी तकलीफ ही वहीं से हुई है ना। उसका तफसीली फ़ैसला आने से पहले उसके रिव्यू की तरफ चले गए। तो रिव्यू का बेंच तब था जब सालाना छुट्टियां ख़त्म होती थी, तब जाके किसी वक्त उसने तश्कील देना था। तो बहरहाल अब यहाँ है। अब अगेन काजी फाइज़ा साहब को ये इख्तियारात दे के दोबारा से काजी फाइज़ा साहब को स्कैंडलाइज करने की कोशिश की जा रही है। पहली काजी फाइज़ा साहब रोज़ एक नया ज़ख्म खाते हैं, रोज़ वकला बरादरी अपनी जगह पर, पार्लिमान अपनी जगह पर, और विद इन नून लीग जो गुफ्तगू है ना वो भी इनकी अपनी जगह पे है। इधर यहाँ ये मामला हुकूमत ज़रा चाह रही है कि चलो भाई अगर पूरी आइनी तरमीम नहीं लेके आ सके तो फिर कुछ इस तरीके से किया जाए कि कुछ अपकमिंग जो केसेस हैं उसमें ज़रा मामलात के लिए देने के लिए प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट ही तब्दील कर दिया जाए। ये भी अगले 2 से 3 दिनों में
کہا جا رہا ہے کہ کابینہ سے اس کی منظوری ہو جائے گی. ادھر حکومت ہے، ظاہری بات حکومت ہے تو ایک کے بعد ایک چال بھی چل سکتی ہے. میں نے کبھی تازہ تازہ زخم کھایا، اور یہ بھی بڑی زبردست اور مذاقہ خیز قسم کی ہے. اسپیکر ایاز صادق صاحب کے خط کا بڑا چرچا ہے، جو انہوں نے الیکشن کمیشن کو خط لکھا ہے کہ، اور الیکشن کمیشن کو خط لکھ کے اسپیکر ایاز صادق صاحب کہتے ہیں ہم نے ایک عدد ایکٹ بنایا ہے اور اس ایکٹ پہ صدر مملکت دستخط بھی کر چکے ہیں. یہ الیکشن کمیشن کو بتا رہے ہیں. سب کچھ انڈرسٹینڈنگ ہے نا سر؟ جی ہاں، میں کروں گا تو اے کریں، تو اے کریں گا میں اے کروں گا، یہ والی ساری پوزیشن ہے. کیونکہ سپریم کورٹ نے سیدھا الیکشن کمیشن کو کہا ہے اگر آپ نے ہمارے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کیا تو آئینی اور قانونی جو معاملات ہیں وہ آپ کے ساتھ ہوں گے. یہ بڑا کیٹاگوریکلی کلیئر کیا ہے. ایسی کیا تکلیف ہے جی؟ 3 دن سے الیکشن کمیشن یہی ڈیسائیڈ نہیں کر پا رہا. آج تیسرا دن ہے میں اس اجلاس کا الیکشن کمیشن کا کہ سپریم کورٹ کے احکامات کی روشنی میں مخصوص نشستوں کے ساتھ کیا کرنا ہے. ابھی تک ڈیسائیڈ ہی نہیں کر پا رہے. وہ اس لیے نہیں ڈیسائیڈ کر پا رہے تھے، وہ بیسیکلی اسپیکر ایاز صادق صاحب کے خط کا ویٹ کر رہے تھے. ایاز صادق صاحب کو بھی تو کوئی مشورہ دیتا ہے، ان کو بھی تو کوئی مشورہ دیتا ہے سر یہ خط لکھیں ذرا آپ. اور یہ صرف اور صرف ادارے کے آگے کھڑا ہونے کی بات ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. یہ وہ والی سپریم کورٹ نہیں ہے. ہاں، یہ اس سے پہلی والی بھی سپریم کورٹ نہیں ہے. اگر یہ سپریم کورٹ وہ کہتے ہیں وہ جوڈیشل ایکٹیوسٹ والی ہوتی جس پہ ہر چیز پہ سو موٹا ہو رہا ہوتا، آپ یقین جانیں پارلیمنٹ کو دیوار کے ساتھ لگی ہوتی. پارلیمنٹ کی یہ تمام چیزیں یہ وہ ہے ہی نہیں کہ جسٹس نثار صاحب ہوتے، افتخار چودھری صاحب ہوتے، یہ والی ہوتی. تو قاضی فائز صاحب کی ہے جی. نہیں تو عمر عطا بندیال صاحب کا بھی فیصلہ تو نہیں مانا گیا تھا نا پنجاب اور کے پی کے الیکشن کا. انہوں نے کہا چلو جی اب ہم سپریم کورٹ کے فیصلے بھی نہیں مانتے. نہیں تو ابھی تک 8 رکنی لارجر بینچ تھا، اس پہ سو موٹو ہو چکا ہوتا، ابھی تک ہو چکا ہوتا کہ آپ نے ابھی تک اس پر عمل ہی نہیں کیا. لیکن بہرحال اس خط سے بہت سی چیزوں کا پتہ چل رہا ہے جی. انہوں نے کہا ہم نے ایک ایکٹ بنایا اور صدر اس پر دستخط کر چکے ہیں، اور اس کے تحت اگر کسی جماعت کے یا کسی شخص نے رکن اسمبلی ہے اور اس نے اپنے کاغذات جمع کراتے ہوئے پارٹی کی ڈکلیریشن جمع نہیں کروائی، اور جنہوں نے پارٹی سے وابستگی کا سرٹیفکیٹ جمع کرایا وہ تبدیل نہیں ہو سکتا. یعنی 41 اراکین اسمبلی یا 38 اراکین اسمبلی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے اپنا ڈکلیریشن سنی اتحاد کونسل کا جمع کرایا. وہ سنی اتحاد کونسل جس کے ممبران کو سپریم کورٹ کے حکم کی روشنی میں اب نہیں جماعت تصور کیا جا سکتا، اور کہا گیا تھا کہ ان دنوں کے 15 دنوں کے اندر اندر ان کو اپنی ایفیلیشن شو کرتی ہیں. اچھا جی، انہوں نے کہا الیکشن کمیشن پارلیمنٹ کی بالادستی کے لیے اپنا کردار ادا کرے، اور وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جی 41 اراکین سنی اتحاد کونسل کے نا ان کا حلف نامہ جو ہے جمع کرا چکے ہیں، وہ اب تبدیل نہیں کیا جا سکتا. اور سنی اتحاد کونسل نے اپنے مخصوص نشستوں کی لسٹ دی نہیں ہے، اس لیے وہ جو مخصوص نشستیں وہ نون لیگ کو دے دیں، وہ جے یو آئی کو دے دیں، وہ پیپلز پارٹی کو دے دیں، وہ ایم کیو ایم کو دے دیں. نہ سنی اتحاد کونسل کو دیا نہیں جا سکتا. اور حالانکہ سپریم کورٹ نے اپنے 12 جولائی کے فیصلے میں بالکل کلیئر کہا تھا کہ اس فیصلے پر آپ کو عمل درآمد کرنا ہے، اور مزید تشریح اور وضاحت میں بھی کہا تھا اس فیصلے کے بعد آنے والا کوئی ایکٹ ہمارے فیصلے پر اثر انداز نہیں ہو سکتا. اتنا پیور اینڈ کلیئر کر کے سپریم کورٹ نے کہا تھا الیکشن کمیشن کو. کیونکہ اس کے بعد ایک ایکٹ آیا تھا نا، اس ایکٹ کے تحت یہ تمام چیزیں ہوئیں. حالانکہ سپریم کورٹ کے تفصیلی فیصلے سے پہلے قانون سازی کر لی. انہوں نے کہا نہیں، ہمارے اس فیصلے کے بعد جو بھی ایکٹ ہے وہ ہمارے اس فیصلے پہ لاگو نہیں ہے، آپ کو ہر حال میں کرنا ہی کرنا ہے. یہ سمجھنے کہ شاید اس طرح کر کے شاید عدلیہ کے خلاف اور عدلیہ کے سامنے آ کے کھڑے ہو جائیں، کیونکہ قاضی کی اس طرح کی اگزامپل تو ہے ہی ہے. تو یہ 8 ججز جو ہے نا ان کی وضاحتی نوٹ سے جو الیکشن کمیشن کے اوپر تھا وہ بات ثابت ہوگی. ہاں، الیکشن کمیشن نے اتنا بڑا قانونی اب ذاتیات پہ بات آ چکی ہے نا، تو اتنا بڑا کام ہو چکا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جناب ہم نے تو ان لوگوں کی ایفیلیشن ہی شو نہیں کرنی، ہم نے تو نوٹیفیکیشن ہی جاری نہیں کرنا. تو یہ ایسا لگ رہا ہے، لیکن یہ سپریم کورٹ تھوڑی ڈیفرنٹ ہو چکی ہے. یہ مارک مائی ورڈز، سپریم کورٹ اپنے فیصلے پر عمل درآمد کرا کے ہی رہے گی. 12 جولائی کے مخصوص نشستوں کے فیصلے پر عمل کرنا ہی کرنا ہے. بہرحال اس وقت حکومت ذرا اس حوالے سے تھوڑی ایکٹیو ضرور نظر آ رہی ہے. رہی بات وہ مولانا فضل الرحمان صاحب والی، وہ مولانا فضل الرحمان صاحب ملتان تو چلے گئے، لیکن ایک خبر انہوں نے دی مرتضیٰ صاحب نے جو سینیٹر ہیں جے یو آئی کے، اور ان کے مطابق کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جو پارلیمانی کمیٹی ہے نا اس میں کوئی اتنا
زبردست بیہیو نہیں کیا تھا. اور بلاول بھٹو زرداری صاحب نے یہ کہا تھا آرٹیکل 8 کے حوالے سے، جو ڈیفینیٹلی فوجی عدالتوں میں پبلک کی تحویل کے حوالے سے ہے، اس کی جورسڈکشن کے حوالے سے، اس کی لیگلٹی کے حوالے سے. انہوں نے کہا آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ آرٹیکل 8 ہے؟ تو بلاول صاحب نے کہا ہماری مجبوری ہے، اور یہ ہماری مجبوری ہے اور آپ ہماری مجبوری سمجھیں. اچھا جے یو آئی کتنے بڑے رہنما جو اس سٹنگ کے اندر بیٹھے ہوئے تھے، ان کے سامنے بلاول صاحب کی یہ گفتگو، بلاول صاحب کی میری نظر میں جو پارلیمانی سیاست ہے، ان کی سیاسی زندگی کا ایک بہت بڑا داغدار نشان ہے. چاہے اس کے کہ آج ایک صاحب ضرور کہہ رہے ہیں جو میئر بھی ہیں کراچی کے، مرتضیٰ وہاب صاحب، کہ نہیں بلاول صاحب نے یہ بات نہیں کی. لیکن جو پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی بھٹو کے نواسے کہلاتے ہیں، جو پارلیمانی سیاست، پارلیمانی ایکٹیویٹیز، بنیادی انسانی حقوق اور لیجسلیشن کے حوالے سے ترہ رکھتے ہیں، وہ آج کہہ رہے ہیں کہ قانون سازی کے نکات میں ہماری مجبوری ہے اور آپ ہماری مجبوری سمجھیں. باقی آپ زیادہ بہتر جانتے ہیں. تھینک یو.